अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और आप सबके साथ हम सबको भी अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और हर बुरी नज़र से बचाए, आमीन। तो आज का एक और दिन आपके साथ शुरू करने लगी हूँ। बच्चों को लेके जा रहे थे, एक छोटा सा पास ज़ू था उधर। तो अभी तो होता ये है कि हर उम्र के बच्चों का एक डिफरेंस, मतलब अगर वो एडल्ट हैं तो ओबियसली सफारी पार्क जाएंगे, अगर छोटे हैं, इन्फेंट हैं या टोडलर हैं तो उनके लिए अलग ज़ू होते हैं। ज़ाहिर बात है, बड़े बड़े जानवर दिखाने से बेहतर है कि बच्चे को छोटे छोटे चीज़ों से उसको बताया जाए कि ये फ़र्क है, ये जानवर है और ये हम हैं और ये बर्ड्स हैं, और इस तरह से। तो बस बच्चे को नॉलेज क्या देना, उसको थोड़ी अफरा तफरी हो जाती है। तो व्लॉग बनाने का तो एक बहाना ही था और ये सारी चीज़ें आपको दिखाने का, बात असल में करने का मकसद था आप लोगों से अपने दिल की बात करनी, कि कुछ दिल उदास था काफ़ी दिनों से और समझ नहीं थी आ रही कि कैसे करूं, क्या करूं। बाज़ का तो अब ये मेरा व्लॉग बना हुआ है, आई थिंक 2 दिन पहले अब्बास साहब जो पाकिस्तान के वो PTI के वन ऑफ द मेंबर थे, तो उनके बेटे की डेथ हुई और ये बनाया मैंने उस दिन से ये, लेकिन दिल ही नहीं किया, टाइम ही नहीं मिला दोबारा लगाने को। तो आज सोचा आपसे शेयर कर दूं। तो अपने मुल्क के बारे में बात करने या थोड़ी अवेयरनेस दूंगी इस बारे में, या बातें करेंगे कि सबको दुख हुआ होगा और सबकी अपनी अपनी सोच है। माँ ऐसी है जिसको इस चीज़ का दुख नहीं हुआ होगा, या कौन सा बाप माँ बाप ऐसे होंगे। तो सबसे पहली बात तो अब्बास साहब, हमें भी बहुत दुख है, हम आपके दुख में शामिल हैं। अल्लाह ताला किसी माँ बाप को उसकी औलाद से दूर नहीं करे और इस हालत में नहीं करे। अब अगर वापस आते हैं पाकिस्तान की तरफ कि हाँ जी पाकिस्तान में गुर्बत है, पाकिस्तान में महंगाई बहुत ज़्यादा है, या पाकिस्तान में ये है वो है, सब कुछ है। अब यकीन करें महंगाई इधर भी बहुत ज़्यादा है, सब कुछ इधर भी है, लेकिन एक कानून है, हर एक चीज़ का एक ना निज़ाम बना हुआ है। हमारा उधर का निज़ाम ये है कि अब आबाद फ़ारूक के पास क्या पैसे की कमी थी, उसके बहन भाइयों के पास, या उसका भाई जो इलाज करवा रहा था बच्चे का, उसके पास कमी थी किसी चीज़ की? नहीं, लेकिन कमी थी तो वो उसको उसके बाबा नहीं ला सके। मेरे कानों में वो आवाज़ गूंजती थी कुछ दिन तक, जब उसका बड़ा भाई कहते हैं कि अमार उठ जाओ बाबा आ गए। तो ये बड़ी दुख की बात है, बहुत दुख की बात है। और इसमें कसूर किसका है? हमारे इंतज़ामिया का, हमारे जो इस मुल्क को चला रहे हैं। फिर हम कैसे गिला करें या कैसे दुख ना करें कि हमारा गरीब सड़कों पे आ रहा है, या हमारे मुसलमान बहन भाई सड़कों पे आ रहे हैं और एहतजाज कर रहे हैं, चाहे वो अच्छा सियासतदान है चाहे वो बुरा सियासतदान है। ज़ाहिर बात है, हज़रत उमर के ज़माने में वो रात को एक एक गली में से गुजरा करते थे, पहरेदारियाँ दिया करते थे, या देखा करते थे किसी घर में से रोने की आवाज़ तो नहीं आ रही, या कोई घर भूखा तो नहीं सो रहा, या किसी किस्म की कमी पेश की हो, तो वो अपने ज़माने में उस चीज़ का ख्याल रखते थे। अब मैं ये नहीं कहूँगी कि हज़रत उमर बेचारे आएंगे या इस तरह का हमारे कौम पे ये कुछ आना चाहिए, लेकिन एटलीस्ट इस तरह का तो होना चाहिए था कि जब उनको पता था, चाहे वो इमरान खान के पीछे खड़ा था, उसके लिए बोल रहा था, तो कुछ वक्त के लिए अगर उसके बच्चे की इस तरह हालत ख़राब थी, उसको भेजा जाता, वो अपने बच्चे को देख लेता, शायद वो बच्चा बच जाता। लेकिन फिर हमारा ये एंड में हमारा ये भी यकीन है कि उसकी मौत ऐसे ही आनी थी, या वो अल्लाह की चीज़ थी, अल्लाह के पास चली गई। अल्लाह ताला उसके माँ बाप को, उसके बहन भाइयों को सब्र दे और उनको इस चीज़ का अजर दे कि उन्होंने अपने मुल्क के लिए ये जाने कुर्बान कर रहे हैं। कभी हमने ये सुना था, अब ये देख रहे हैं, और कुछ तो इस तरह से जाने कुर्बान कर रहे हैं ना। और जो हालात मेरे मुल्क में इस वक्त हो रहे हैं, मैं कहती हूँ हमारे लिए ये शर्म का मुकाम है, ये पता नहीं क्या है। अभी ये मैं पिछले दिनों पढ़ रही थी कि अब, बल्कि मैंने एक किसी व्लॉग में ये मैं टॉपिक छेड़ने लगी थी कि जिधर मैं फिर वही बात कि मैं तो एक नया काम करने वाला बंदा हूँ, और खाना पकाना किसे नहीं आता, हर एक को मतलब अच्छा बुरा कच्चा पक्का सब बना लेते हैं।
لیکن یہاں پہ آ کے آپ سے باتیں کرنے کا ایک بہانہ ہوتا ہے، اپنے دل کی بات، یا ایسے نہیں، اور اس کو دوسرے لفظوں میں اگر سیدھے لفظوں میں بولوں تو اسے کہا جاتا ہے کہ اویئرنیس دینے کا بہانہ ہوتا ہے۔ اب جدھر جو ہمارے یوٹیوب پر، چاہے وہ اچھے کر رہے ہیں، چاہے وہ ریئیکشن کر رہے ہیں، جو ملین اور بلین پہ لوگ انہیں فالو کر رہے ہیں، اور چاہے ہزاروں میں انہیں فالو کر رہے ہیں، اگر آج وہ یہ باتیں کریں اور اویئرنیس دیں، آپ کو نہیں لگتا کہ ہمارا ملک کدھر سے کدھر جا سکتا ہے؟ میں بذات خود آپ یقین کریں، میں جس جگہ پہ کام کر رہی ہوں یا جدھر ہوں، تو میرا جن عورتوں سے پالا پڑتا ہے یا جن عورتوں کے درمیان زیادہ میرا کام ہوتا ہے، تو آپ یقین کریں میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں بات میں ان کو کچھ نہ کچھ سمجھاؤں، کچھ بتانے کی کوشش کروں۔ ہم سب پاکستان سے آئے ہیں، لیکن خدا اپنے بچوں کو، اپنی بیٹیوں کو اسپیشلی اتنی تعلیم ضرور دیں، صرف اتنی سی کہ اس کو پتہ ہو، زیادہ سے زیادہ دیں تو بالکل بیسٹ ہے، لیکن اتنی تو ضرور دیں کہ اسے پتہ ہو کہ میں نے اپنا خاندان آگے کیسے چلانا ہے۔ اب کچھ بچیاں اگر پاکستان سے آ رہی ہیں تو وہ تو اسی طرح ادھر آ کے جی انہیں پتہ ہے کہ ہم نے الگ ہو جانا ہے اپنے، کیونکہ وہ زیادہ پڑھی لکھی ہوتی ہیں اور ہم کسی کی سن نہیں سکتی، چاہے وہ خاوند ہے، چاہے وہ ساس ہے یا کچھ ہے، میں نے الگ گھر لینا ہے، یا سپریشن ہو جاتی ہے، یا پھر انہیں گورنمنٹ ان کو خرچہ دینے لگ جاتی ہے، یا اس طرح سے ان کو مطلب ایک قسم کا کہیں نہ کہیں انہیں پتہ ہے کہ ہاں جی میرا گزارا ہو جائے گا، جو کہ کئی حد تک وہ بھی نہیں ٹھیک، کیونکہ جو چیز آپ کو اپنے خاوند کے سائے تلے یا بہن بھائیوں میں یا میاں بیوی کے دوران وہ اس طرح سے ملتی ہے، وہ اس طرح خرچوں میں پوری نہیں پڑتی۔ لیکن یہ تو ان کی بات بتانے لگے جو بہت پڑھے لکھے ہیں، اسی میں کچھ پڑھے لکھوں میں ایک یہ جو واقعہ ابھی آج کل یوٹیوب پہ چل رہا ہے اباؤٹ یہ جو لڑکی ہیں جن کا ڈیلیوری ڈرائیور سے کوئی، یہ ڈیلیوری بوائے جو ہے پارسل والا، اس سے کوئی بات چیت ہو گئی۔ آپ یقین کریں ہم لوگ، کیونکہ میں بھی اسی معاشرے میں ہوں، میں بھی اسی سارے چیزوں کو دیکھتی ہوں رہتی ہوں کہ یوٹیوب کے ڈرامے یا پاکستان کے یا انڈیا کے ڈرامے یہ دیکھ کے ہم لوگوں کے برین اتنے واش ہو گئے ہیں کہ ہم سب فیڈ اپ ہو گئے ہیں۔ کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ ریالٹی کا شو کرتی ہیں اور جو ہمیں اچھا لگتا ہے، اس لیے لوگ ان چیزوں سے نکل کے اب یہ یوٹیوب کے چھوٹے چھوٹے چینلوں پہ آ گئے ہیں کہ چلو جی ڈیورنگ دا ڈے جو کچھ ہوتا ہے یا لوگوں کی جو لائف ہے ان کو دیکھیں، کسی سے سیکھیں، کسی کو بتائیں، اس لیے لوگ زیادہ اب اس طرف آ گئے ہیں۔ لیکن اگر ان چیزوں کو دیکھنے لگے تو جب ہم یہ ڈیلیوری بوائے کی کہانی یا عباد بھائی کی کہانی یا اس بچے کے بارے میں سوچیں، یہ کچھ سوچتے ہیں، تو پھر ذہنی طور پہ آپ یقین کریں بہت برا اثر پڑتا ہے، اور بہت بری مطلب سچویشن ہے ہمارے ملک کی اس وقت، اور وہاں کے جو حالات ہیں، حالات جو ہیں جو ہم نے بنائے ہوئے ہیں، بچے جو ہیں ماں باپ کو مار رہے ہیں، بھائی بہنوں کو قتل کر رہے ہیں، بہنیں بھائیوں کو مروا رہی ہیں۔ جو ایجوکیشن پہ ہم وہ بلیم کرتے ہیں نا، تو یہ سارا کچھ ایجوکیشن کا ہی نہیں ہوتا۔ بعض اوقات ان پڑھ بھی کچھ کر جاتے ہیں اور بعض اوقات پڑھے لکھے بھی کر سکتے ہیں، لیکن اگر گھر کا ماحول ہی اس طرح کا نہیں ہوگا کہ اسلام کا کوئی پتہ نہیں ہے، گھر میں اسلامی ہم نے اس میں گھریلو محفلیں نہیں سجانی یا اس طرح کا نہیں پتہ چلنا، تو بعد میں یہی کچھ ہونا ہے کہ خاوند ہوتے سوتے مائیں بچوں والی مائیں بھاگ رہی ہیں، مرد اپنی بیوی اور گھر میں بچے ہونے کے بجائے باہر عورتوں کو ٹائم دے رہے ہیں۔ تو یہ کس چیز کی کمی ہے ہمارے اندر؟ یہ سب کچھ ہم نے اپنے اندر خود پیدا کرنا ہے اور خود شروع کرنا ہے۔ اس کو شروع کرنے کے لیے پہلے ہم نے اپنا آپ صاف کرنا ہے، اپنا دل دماغ اس چیز کو کلیئر کرنا ہے کہ ہم کتنے اسلامک ہیں یا کتنے پڑھے لکھے ہیں یا کتنا ہم ارد گرد کو صاف کر سکتے ہیں۔ جب ہم نے اپنے اندر کا سب کچھ صاف کر لیا، پھر ہم اپنے گھر کو صاف کریں گے۔ جب گھر صاف ہوگے پھر ہم اپنا محلہ صاف کریں گے، چاہے وہ لوگ ہیں، چاہے گند ہے، چاہے کچھ بھی ہے، اور اس طرح سے کرتے کرتے پھر ہم اپنے ملک کو صاف کریں گے یا ملک کی یہ چیزیں ختم کریں گے۔ ہم بیرون ملک میں رہتے ہیں، ہم نے تو اپنا ملک اللہ کے حوالے کیا ہوا ہے، کیونکہ ہم جتنا بھی ادھر بول لیں اپنے ملک کی آواز بن جائیں، ہونا وہ یہ جو ادھر بیٹھے ہوئے کر رہے ہیں۔ تو ہم تو ادھر بیٹھ کے آپ لوگوں کو صبر ہی دے سکتے ہیں کہ اگر پیسے والے نہیں اس ملک میں بچ رہے تو جو غریب ہے ان کا کیا بنے گا۔ ادھر یہ دوسرے دن کا ہے، یہ آ کے
جو آپ کو پچھلے ولاگس میں دکھائے تھے، جو چکن بریسٹ میں نے کاٹ کے رکھی تھی، ان کو میرینیٹ کیا اور پھر اسی طرح نوڈلس و چاول بنائے اور وہ بچوں کو پیش کیا. تو بس اگر کہتی ہوں وہ وقت اچھا تھا جب زبیدہ آپا تھی، کوکب خانم تھے، اور اس طرح کے وہ ولاگ بنا کے کھانے کھلاتے تھے. سمپل سی باتیں ہوتی تھی، نہ کسی سے مقابلے بازی ہوتی تھی، نہ کوئی کپڑوں کی باتیں کرتا تھا، نہ کوئی یہ اچھا ہے اسلام میں، یہ برا ہے، یہ اس طرح کی کوئی مطلب دل جوئی والی باتیں ہوتی تھی، دل دکھانے والی باتیں نہیں تھی ہوتی. تو بس اللہ ہمیں اسی طرح کا اچھا سچا اور ثابت قدم رہنے والا بنا دے، اور ہمارے ملک کی خیر رکھے، اور آگے پیچھے سب کی خیر رکھے. اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.